جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ ہم جتنے سرکاری ملازمین ہیں صبح 7 بجے گھروں سے نکلتے ہیں اور شام کو گھر جاتے ہیں 5-6 بجے, تو سارا دن سرکاری کاموں میں بزی رہتے ہیں. تو ان کو انٹرٹین کرنے کے لیے میں نے انٹر ڈپارٹمنٹل یہ ٹورنامنٹ ارینج کیا, جس میں ہم نے 4 گیمیں کی ہیں, جس میں کرکٹ, والی بال, رگبی اور بیڈمنٹن, یہ 4 گیم کا انعقاد کیا, جس میں ہمارے پاس 25 سے 26 ڈپارٹمنٹ حصہ لیا اور جس میں ہمارے ساتھ کھلاڑی تھے 480 کے قریب, آلموسٹ 500 کھلاڑی تھے ہمارے ساتھ. تو یہ ٹورنامنٹ ہوا, بھیڑ کے لوگوں نے بھی دیکھا, آپ لوگوں نے بھی دیکھا, اور بالکل فیئر ہوا. کچھ ٹرافیاں پولیس ڈپارٹمنٹ لے کر چلی گئی, کچھ ہماری دلی انتظامیہ لے کر چلی گئی, کچھ ٹی ایم اے والوں نے جیتی, کچھ گیم جو ریسکیو 1122 والے نے جیتے. تو اس میں ہمارے ساتھ ہیلتھ, ایجوکیشن, لائف اسٹاک, سی این ڈبلیو, جتنے بھی سرکاری محکمے تھے انکلوڈنگ فیڈرل گورنمنٹ کے, وابڈا, این ایچ اے وغیرہ, سب نے حصہ لیا اور بہت بہترین ہوا. اور ابھی جو پبلک کی ڈیمانڈ ہے کہ ہمارے لیے اس طرح کے منعقد کیا جائے, تو انشاءاللہ بجٹ کو دیکھتے ہوئے اس حساب سے پھر ہم آئندہ بھی اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتے جائیں گے. جس طرح کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا یہ جو انٹر ڈپارٹمنٹ اسپورٹ فیسٹیول ہے, یہ پچھلے 1 ہفتے سے دیر اسپورٹس کم کمپلیکس میں جاری ہے. اس کا بیسک مطلب یہ ہے کہ ہم ڈپارٹمنٹ جو ہے ہمارے تقریباً 25 ڈپارٹمنٹ تھے, اس میں 25 ڈپارٹمنٹ تھے, 25 ڈپارٹمنٹ کے 400-500 کھلاڑی اس میں حصہ لے رہے تھے. اس میں کرکٹ, والی بال, بیڈمنٹن اور ٹیبل ٹینس کے مقابلے کھیلے گئے. اچھا, مجھے یہاں میں تھوڑا سا رکاؤں گا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ انٹر ڈپارٹمنٹل اسپورٹس فیسٹیول جو ہے, یہ اس سے پہلے کبھی ہوا تھا یا نہیں, اور اگر اس سے پہلے نہیں ہوا تو اس کے اغراض و مقاصد ذرا بیان کیجیے. یہ دی کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہے کہ یہ انٹر ڈپارٹمنٹ اسپورٹ فیسٹیول کا انعقاد کیا جا رہا ہے, اور اس کے اغراض و مقاصد یہ ہے کہ ہم ڈپارٹمنٹس کے اندر کوآرڈینیشن پیدا کریں, ان کو مینٹلی اسٹرانگ کیا جا سکے, ان کو انٹرٹینمنٹ کے مواقع فراہم کیے جا سکے, اور اس میں جو چھپا ٹیلنٹ ہے ان کو ابھارا جا سکے. تو آج فائنل ڈے ہے اور آج اختتامی پروگرام بھی ہوگی, اور جی مہمان خصوصی کون ہوگا؟ اس میں مہمان خصوصی ہمارا پی کے 13 کا ایم پی اے یا امین خان ہوگا, اس کے ساتھ ڈپٹی کمشنر دی راپر, دیگر سیاسی اور سماجی کا ارکان شامل ہوں گے. تو دیر میں یہ پہلے بار جو یہ ٹورنامنٹ منعقد ہوا ہے, اور جو تماشوں نے بہت انجوائے کیا ہے. آپ لوگوں کا فائنل ہے آج؟ فائنل ہے, جاب ڈپٹی کمشنر کھلاڑیوں کے ساتھ ہے جی, دفتر پہلی بار یہ ڈسٹرکٹ میں پہلی بار انجوائے کر رہا ہے. چلو ناظرین, آپ نے سنا کہ یہ پہلی بار جو ہے, یہاں تو ٹورنامنٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں, انٹر کنسٹیچوئنسی بھی ہوتے ہیں اور یوتھ کی بھی ہوتے ہیں مختلف, لیکن پہلی بار جب یہاں پہ یہ ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفس اور ڈپٹی کمشنر نے جو ہے یہ ٹورنامنٹ منعقد کر دیا ہے, سارے ملازمین بیٹھے ہوئے ہیں, بالکل فرصت نہیں ملتے, تو ان لوگوں کو بھی اس میں شامل کیا جائے تاکہ یہ ریفریشمنٹ بھی ہو جائے اور تفریح کی شروعات بھی.